यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, अब हम खोलेंगे रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त बाब 8 और उसकी आयत 6 पढ़ेंगे। यहाँ पौलुस बोलते हैं, और जिस्मानी नियत मौत है मगर रूहानी नियत ज़िंदगी और इत्मीनान है। तो ये आयत के शुरू के 3 लफ्ज़ पढ़ेंगे। तो पौलुस बोलते हैं, और जिस्मानी नियमत, जिसका मतलब है आप अलग हो गए हैं। किससे अलग हो गए हैं? खुदा के सोहबत से अलग हो गए हैं। और खुदा से अलग हो जाने का नतीजा मौत है। मगर रूह जो ईमान रखने वालों के दिल में है, वो रूह ईमान रखने वालों के ज़िंदगी में अमन और चैन पैदा करती है। जब हम गुनाह करते हैं तो हम खुदा के पास आना और हमारे गुनाहों का इकरार करके खुदा से माफ़ी मांगना और खुदा को हम पूरा मौका देना हमको गुनाहों के गंदगी से पाक साफ करने के लिए। जब हम खुदा के पास आते हैं और हमारे गुनाहों का इकरार करके उससे माफ़ी मांगते हैं, तो खुदा हमको गुनाहों से पाक साफ करता है और फिर से हमारे लिए दरवाज़ा खोल देता है उसके साथ सोहबत करने के लिए। मेरे दोस्त, यहाँ एक बात ज़रूर याद रखना कि अगर आप जिस्मानी ख्वाहिशों में जी रहे हैं और आप खुदा के फर्जंद हैं, तो आपकी सोहबत खुदा के साथ नहीं है। आप खुदा के साथ सोहबत नहीं कर सकते। यीशु मसीह ऊपर के कमरे में शमौन पतरस से बोलने को लगे, अगर मैं तुझे ना धोऊं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। तो मेरे दोस्त, जब मसीह शमौन को ये बोले तो उसमें मतलब था, यीशु मसीह आपके साथ और मेरे साथ सोहबत नहीं करेंगे अगर हम गुनाह करते जाएंगे और हमेशा जिस्मानी ख्वाहिश में मुब्तला रहेंगे। अब शायद कोई ये सवाल करेगा कि हमको क्या करना पड़ेगा। आप वो काम करो जो पतरस रसूल को करना पड़ा। उन्होंने अपना पैर आगे करे और मसीह को इजाज़त दिए उनके पैर धोने के लिए। और आपको और मेरे को उनके पास जाने की ज़रूरत है हमारे गुनाहों का इकरार करने के लिए। यूहन्ना का पहला आम खत बाब 1 और आयत 9 में लिखा हुआ है, अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के माफ़ करने और हमें सारी नाराज़गी से पाक करने में सच्चा और आदिल है। आपको और मेरे को नहीं मालूम है कि हमारी पुरानी तबीयत कितनी शरारती किस्म की है। ये हमको नहीं मालूम है और इसके लिए हमको खुदा के पास जाना है माफ़ी मांगने के लिए। यूहन्ना का पहला आम खत बाब 1 और आयत 7 में लिखा हुआ है, लेकिन अगर हम नूर में चलें जिस तरह की वो नूर में है, तो हमारी आपस में शराकत है और उसके बेटे यीशु का खून हमें तमाम गुनाह से पाक करता है। ये पुरानी तबीयत पूरी तरह से शरारत में भरी हुई है। ये पुरानी तबीयत का छुड़ाए जाना खुदा के इरादों में नहीं है। खुदा हमको एक नई तबीयत देता है और आप और मैं हमारे पुराने तबीयत में खुदा के लिए नहीं जी सकते। अगर आप पुरानी तबीयत के साथ ज़िंदगी गुजारेंगे तो आपको खुदा के फर्जंद रहने की ज़रूरत नहीं है। कोई बोलने को लगा, अगर एक खुदा का फर्जंद गुनाह करता है तो उसमें और गुमराह आदमी में क्या फ़र्क है? मेरे भाई, फ़र्क यह है कि जब एक गुमराह आदमी गुनाह करता है तो उससे उसमें खुशी होती है और अगले बार और भी ज़्यादा गुनाह करने की कोशिश करता है। मगर जब खुदा का फर्जंद गुनाह करता है तो खुदा के पास आके गिड़गिड़ाने लगता है, मालिक, मेरे से बहुत बड़ी गलती हुई है, मेरे को माफ़ कर दे, मेरे गुनाह को बख्श दे। प्यारे भाई और बहन, मैं आपका तवज्जो फिर से रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त बाब 8 और आयत 5 और 6 पे लाना चाहूँगा। यहाँ पौलुस बोलते हैं, क्योंकि जो जिस्मानी हैं वो जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं, लेकिन जो रूहानी हैं वो रूहानी बातों के ख्याल में रहते हैं। और जिस्मानी नियत
موت ہے، مگر روحانی نیت زندگی اور اطمینان ہے۔ تو میرے دوست، پولس لوگوں کو دو گروہ میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک گروہ ہے جو گناہ بھرے طبیعت کو پورا موقع دیتی ہے اپنے زندگی میں کام کرنے کے لیے۔ دوسری گروہ ہے جو اپنے آپ کو پوری طریقے سے خدا کے حوالے کرتی ہے اور اپنے زندگی کا ایک ایک قدم پاک روح کے ہدایت سے اٹھاتی ہے۔ آپ اور میں پہلی گروہ میں رہتے تھے، مگر مسیح ہمارے لیے راستہ نہیں بناتے تھے۔ تو یہ پکی بات ہے کہ ایک بار مسیح کو ہاں کرنے کے بعد ہم چاہیں گے کہ ان کے پیچھے پیچھے چلنا، کیونکہ مسیح کی راہ ہمارے اندر زندگی پیدا کرتی ہے اور زندگی پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ امن اور چین بھی پیدا کرتی ہے۔ ہمارا کام یہ ہے کہ روز بروز ہماری زندگی خدا میں قائم کرنے کی کوشش کرنا۔ میرے دوست، خدا کے راہوں پہ چلنے کے لیے اور اس کے نیک ہدایت کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے روز بلا ناغہ بائبل شریف کا استعمال کرو، یعنی کہ روز بروز بائبل شریف پڑھو اور خدا میں آگے بڑھو۔ آپ کے زندگی کے ہر حالت میں آپ اپنے آپ سے سوال کرو، مسیح کیا چاہتے ہیں کہ میں کروں؟ جب خدا کی پاک روح آپ کے دل میں بات کرتی ہے کہ یہ کرو اور یہ صحیح ہے، تو خوشی کے ساتھ وہ صحیح کام کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، جو کام آپ کو پاک روح بتائی ہے کرنے کے لیے۔ یہ ہوگا۔ اب ہم آیت 7 اور 8 پڑھیں گے۔ یا پولس بولتے ہیں، اس لیے کہ جسمانی نیت خدا کی دشمنی ہے، کیونکہ نہ تو خدا کی شریعت کے تابع ہے نہ ہو سکتی ہے، اور جو جسمانی ہیں وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ تو میرے دوست، یہ آیت یہ ظاہر کرتی ہے کہ ہمارا جسم کتنا لاچار اور مجبور ہے۔ سچائی یہ ہے کہ آدمی خدا کا دشمن ہے۔ آدمی صرف خسروں میں اور گناہ میں مرا ہوا نہیں ہے، بلکہ خدا کے خلاف بار بار جاتا ہے۔ آدمی خدا کے حکموں کو توڑنے پہ تلا ہوا رہتا ہے۔ آدمی مذہبی بھی بننا چاہتا ہے تاکہ زندہ اور سچے خدا سے دور ہو جائے اور مسیح سے اس کا کوئی تعلق نہ رکھے۔ آدمی اگر اپنے عام حالت میں اگر جنت میں لیے جاتا ہے تو وہاں بھی بغاوت شروع کر دے گا۔ یہ پکی بات ہے۔ ہر چیز جو جسم کے ذریعے سے پیدا ہوتی ہے خدا کے نظروں میں قبول نہیں ہوتی۔ ہمارے اچھے کام، ہمارا چلنا پھرنا، ہمارا رہنا سہنا، ہماری پڑھائی، ہمارا جسمانی طور سے آگے بڑھنا خدا کے ناک میں ایک بدبو ہے۔ کیا ہے؟ بدبو۔ کلیسیا کے مذہبی کام جو نہ ٹھنڈے ہیں نہ گرم، مسیح کے پیٹ میں خرابی پیدا کرتی ہیں، اور ایسے لوگوں کو اور ایسے کاموں کو مسیح باہر تھوک دیتے ہیں۔ مگر پاک روح آپ کو یہ سارے باتوں سے چھڑانے کی طاقت رکھتی ہے، مگر اس میں ایک شرط ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ خدا کے روح کے طرف رجوع ہونا اور اپنے طاقت سے جو چلنے کی عادت ہے اس کو چھوڑنا۔ پیارے بھائی اور بہن، پولس بولتے ہیں، اس لیے کہ جسمانی نیت خدا کی دشمنی ہے، کیونکہ نہ تو خدا کی شریعت کے تابع ہے نہ ہو سکتی ہے، اور جو جسمانی ہے وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ آیت 9 میں پولس بولتے ہیں، لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کی روح تم میں بسی ہوئی ہے، مگر جس میں مسیح کی روح نہیں وہ اس کا نہیں۔ تو میرے بھائی، یہ آیت کا پہلا لفظ لیکن جو ہے، یہ لفظ رومیوں میں جو ایمان رکھنے والے ہیں ان کے نجات پہ کوئی شک پیدا نہ کریے۔ ان کا نجات پائے ہیں۔ ایک آدمی جو نئے سرے سے مسیح میں پیدا ہوا ہے، اس کا نشان یہ ہے کہ اس کے اندر خدا کی روح آ کے بستی ہے۔
पौलुस रसूल भी खाने पीने वाले कोरिन्थियों की कलीसिया को बोल सके कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारे बदन रूहुल कुद्स का मक़दिस है, जो तुम में बसा हुआ है और तुमको खुदा की तरफ से मिला है, और तुम अपने नहीं। प्यारे भाई और बहन, जब पौलुस पहली मर्तबा इफिसुस को गए तो वहाँ के लोगों में कुछ कमी देखे, और वो कमी पाकरू की निशानी थी। ये लोगों में पाकरू की कमी थी। यहाँ पौलुस का इफिसियों के लोगों से जो यीशु मसीह पे ईमान लाए थे, ये सवाल था, क्या तुमने ईमान लाते वक्त रूहुल कुद्स पाया? मेरे दोस्त, उन लोगों को ये भी मालूम नहीं था कि पौलुस क्या बोलना चाह रहे। तो पौलुस उन लोगों को पूछने को लगे, बस तुमने किसका बपतिस्मा लिया? तो पौलुस जब ये सवाल करे तो उन लोग पौलुस को बोलने को लगे, यूहन्ना का बपतिस्मा। तो जब उन लोग जो है बात पौलुस को बोले तो पौलुस उन लोगों को बोलने को लगे, यूहन्ना ने लोगों को ये कहकर तौबा का बपतिस्मा दिया कि जो मेरे पीछे आने वाला है उस पर, यानी यीशु पर ईमान लाना। तो मेरे दोस्त, पौलुस उन लोगों को मसीह के बारे में बताए, और उसके बाद उन लोग यीशु मसीह पे ईमान लाए, और यीशु मसीह के नाम से उन लोगों को बपतिस्मा दिया गया। तो प्यारे भाई और बहन, एक ईमान रखने वाला मसीह में नया मखलूक है। तो दोस्त, क्या आप मसीह से मोहब्बत रखते हैं क्या? क्या आप यीशु मसीह की खिदमत गुजारी करना चाहेंगे क्या? क्या ये चीज़ें आपके दिलो दिमाग में अहम रखती हैं क्या? क्या फिर आप खुदा के खिलाफ लड़ रहे हैं? पौलुस बोलते हैं, तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो, बशर्ते कि खुदा की रूह तुम में बसी हुई है, मगर जिसमें मसीह की रूह नहीं वो उसका नहीं। तो मेरे भाई, क्या आप कभी इस बारे में फिक्र करें हैं क्या कि वाकई में आप एक मसीही हैं या नहीं? हमको मालूम होना चाहिए कि जिसमें खुदा की रूह बसी हुई है वो मसीही है। अगर आप अपना दिल खोल के ईमानदारी के साथ अपने नजात के लिए यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं और उनको अपना खुदा और मसीह माने हैं, तो खुदा की पाक रूह आपकी ज़िंदगी में आ गई है और आप मसीही हैं। आपको नहीं मालूम होगा कि पाक रूह आपके ज़िंदगी में आई है अगर आप कोई चीज़ महसूस करने का इंतज़ार करें, लेकिन आपको ज़रूर मालूम होगा कि खुदा की रूह आपके ज़िंदगी में आई है, क्योंकि यीशु मसीह वादा कर रहे हैं कि पाक रूह हमारे दिल में आके रहेंगी। जब खुदा की पाक रूह आपके ज़िंदगी में काम करिए तो आप ये बात से यकीन करेंगे यीशु मसीह खुदा के बेटे हैं और हमेशा की ज़िंदगी यीशु मसीह के ज़रिए से हासिल होती है। उसके बाद आप अपने ज़िंदगी को उस तरीके से आगे ले लेके बढ़ेंगे जैसा मसीह आपको बताएंगे, और आपके रोज़मर्रा के ज़िंदगी के तकलीफ़ों में आपको मसीह के तरफ से मदद मिलेंगी, बल्कि दुआ करने में भी मसीह आपकी मदद करेंगे। आपको खुदा के तरफ से ताकत दी जाएंगी उसकी खिदमत गुजारी करने के लिए और खुदा के मर्ज़ी को आपके ज़िंदगी में पूरी करने के लिए, और उसके बाद आप खुदा के इरादों का एक हिस्सा बन जाएंगे, उसके कलीसिया को बढ़ाने के लिए और आगे ले लेके बढ़ने के लिए। अब हम आयत 10 पढ़ेंगे। यहाँ पौलुस बोलते हैं, और अगर मसीह तुम में है तो बदन तो गुनाह के सबब से मुर्दा है, मगर रूह राजबाजी के सबब से जिंदा है। दूसरे लफ्ज़ों में, अगर मसीह अब आप में हैं तो वाकई में जिस्म गुनाह के सबब से मरा हुआ है, मगर रूह रासबाजी के सबब जिंदा है। तो पौलुस यहाँ ये बोल रहे हैं कि आप और मैं मसीह में हैं, और क्योंकि हम मसीह में हैं तो जब उन्हों मर गए तो हम भी मर गए, और हम ये बात पे कायम होना चाहिए। इसके अलावा हम अपने आप को यीशु मसीह के हवाले करना चाहिए, यानी कि हमारे जिस्म को उनके हवाले करना चाहिए। अब आप ये मत बोलो कि आप ये काम नहीं कर सकते।
ایک ایمان رکھنے والا ایسی بات کرنا نہیں چاہیے۔ اگر ہم پولس کے زندگی میں دیکھیں گے تو انہوں بول سکے کہ میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں، اور اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے، اور میں جو اب جسم میں زندگی گزارتا ہوں تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں، جس نے مجھ سے محبت رکھی اور اپنے آپ کو میرے لیے موت کے حوالے کر دیا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں خدا کے پاک روح کے موجودگی کے بارے میں خیال نہیں کریں گے، اور اگر آپ کے پاس خدا کی خدمت گزاری کرنے کی خواہش نہیں ہے، تو آپ کے لیے یہ اچھا ہوگا اگر ان کے صلاح پہ چلیں گے۔ جاؤنو کورنتھیوں کے کلیسیا کو لکھتے ہیں، ذرا غور سے سنو، تم اپنے آپ کو آزماؤ کہ ایمان پر ہو یا نہیں، اپنے آپ کو جانچو، کیا تم اپنی بابت یہ نہیں جانتے کہ یسوع مسیح تم میں ہے، ورنہ تم نامقبول ہو۔ تو میرے بھائی، خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم یہ بات جانیں کہ ہم یسوع مسیح میں ہیں۔ کولوسیوں کے کلیسیا کو پولس لکھتے ہیں، جن پر خدا نے ظاہر کرنا چاہا کہ غیر قوموں میں اس بھید کے جلال کی دولت کیسی کچھ ہے، اور وہ یہ ہے کہ مسیح جو جلال کی امید ہے تم میں رہتا ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، اگر آپ اس بات سے پکے نہیں ہیں کہ یسوع مسیح آپ میں ہیں، تو انہوں یہ دعوت نامہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جہاں مکشفہ کی کتاب باب 3 اور اس کی آیت 20 میں لکھا ہوا ہے، دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ۔ تو میرے بھائی، کیا آپ کا دروازہ ان کے لیے کھلا ہوا ہے؟ کیا یسوع مسیح کے دل میں آئے ہیں کیا آپ کے؟ میرے دوست، جسم کو جو ہے موت کے جگہ پہ رکھا گیا۔ یہ ایک ایسی بات ہے کہ خدا کے فرزند کو جاننا ضروری ہے، اور وہ اپنی زندگی کو خدا کے پاک روح کے حوالے کرنا، یہ بولتے ہوئے کہ مالک میں نہیں کر سکتا لیکن تو میرے ذریعے سے کر سکتا ہے۔ یہ ہوگا۔ اب آیت 11 میں پولس بولتے ہیں، اور اگر اسی کی روح تم میں بسی ہوئی ہے جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، تو جس نے مسیح یسوع کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنی اس روح کے وسیلے سے زندہ کرے گا جو تم میں بسی ہوئی ہے۔ تو یہ جسم جو آپ کے اور میرے پاس ہے، ایک دن خبر میں اتارا جائے گا، مگر جو پاک روح ہمارے اندر ہے یہ بھروسہ دلاتی ہے کہ ہمارے جسم کو مردوں میں سے جی اٹھائیں گی، کیونکہ یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلائے گا، ہم کو بھی جلایا جائے گا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، پولس بولتے ہیں، اگر اسی کی روح تم میں بسی ہوئی ہے جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، تو جس نے مسیح یسوع کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنی اس روح کے وسیلے سے زندہ کرے گا جو تم میں بسی ہوئی ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، پاک روح جو ہے خدا کا وعدہ ہے یا پھر ہمیشہ کی زندگی کی گارنٹی ہے ان کے لیے جو اپنے گناہوں کا اقرار خدا کے سامنے کر کے یسوع مسیح پہ ایمان لائے ہیں۔ تو پاک روح ایمان کے ذریعے سے ہمارے اندر ہے، اور ایمان کے ساتھ یہ بات پکی ہے کہ ہم یسوع مسیح کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، اگر آپ خدا کے سامنے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے یسوع مسیح پہ ایمان نہیں لائے ہیں، تو کیا آج اور اب اور اسی وقت یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں کیا؟ آپ کو محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا ادھر ادھر جاننے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جہاں بھی ہیں، لیٹے ہیں یا بیٹھے ہیں یا کھڑے ہیں، آپ جہاں بھی ہیں، خدا سے یہ بولنا ہے کہ خداوند، میں بہت بڑا گنہگار ہوں، میرے کو معاف کر دے، میں یسوع مسیح پہ ایمان لاتا ہوں اور ان کو میرا خداوند اور مسیح مانتا ہوں۔ میرے بھائی، اگر آپ یہ کام کریں گے
تو خدا آپ کے سارے گناہوں کو معاف کریں گا اور اپنی پاک روح آپ میں رہنے کے لیے بھیجیں گا، اور اس کی پاک روح ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ رہیں گی اور قدم قدم پہ آپ کی رہبری کریں گی۔ اور جب آپ مر جائیں گے تو دنیا کے آخر میں جب مسیح واپس آئیں گے تو اس وقت آپ کو مردوں میں سے جی اٹھائیں گے اور آپ خدا کے ساتھ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بادشاہی کریں گے۔ خدا ہم سب کو آج کے کلام کے ذریعے سے برکت دے، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔